مصطفیٰ
یا الہی جب زبانِ پائرائے پیاس سے، یا الہی جب زبانِ پائرائے پیاس سے، یا الہی جب زبانِ پائرائے پیاس سے، انتظار کر گرمی میدان آئیس، روز محشر میدان آئیس، خبر میون کا امتی مائز تریش ہو تیمیز مائزم تریش لجمت باس حدث گوزر کس شہید جود و عطا کا ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو، یا الہی جب چلوں تاریخ رائے پل سرا، آفتاب و ہاشمی نور الہدا کا ساتھ ہو، یا الہی جب رضا خواب گراں سے سر اٹھا مصطفیٰ کا ساتھ ہو. پروردگار عالم از چھ شب برات ربا از جہنمی نشی آزیدی حضرات، خدایا اشی سری گناہ گار پنین گناہ حضرامی وریا دوری اٹھ مین عزیز آبی امی غرز خطر یمن چھو امنی یمن چھ آش ہر ویری کوئٹ آز دی امی درباری چھو نتشی من طور تی واسی نتشی من طور تی واسی لیکن یم چھ پانو سفر کڑت آمی کڑ پنزا کلو میٹر دوری ہاتھ کلو میٹر دوری کی گناہ گار کا دعا اس گس رست گار، لیکن میری خدائی اسے پانا مطا اس پر میں گناہ مغفرت من لگ چار سوری زائی کو کہ کہ گناہ نے کیا بنو مسجد زم بزرگ نبار تب چھک جدی وقتوں بکر میرے جوانوں نانو بھائیو نانو رفیقو عزیزو دوستو تجھوے بنا گارس پر آش دکھر دعا اڑچی نانو رب گمن مز مبتلا پریشان لبا یوان یوان تنواری آزم دینی دو ایسا شکم ہوتا کوئی کبر پڑ رہی ایسا شکم پریشان پتھر کمزور یا اللہ یا اللہ از گ
کردن سنگ گره نباشه الله از کردن سنگ نمت برد بود این خدا یمن کوی مال کردن سوی سامان اللہ تعالیٰ کے نصر یہ صدق یہ خیرات
یہ نظران کے نسبت بارگاہ دوبارہ یہ جیسے راہ عام چلن بیچ بیت المال ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس نامس پر چلا لیکن یہ ملک غریباً محتاجاً مسکیناً مدد تعاونت کر رویا سے تمن گز بھرپور تعاون کر تمین تہندس خدمت اندر تمو غالباً انتظامی کمیٹی سے کت کر کہ تم وقت تہندس خدمت مزین تم تو راہ عام خاطر دیزو من بھرپور تعاون بھرپور مدد تو دوم چھس بہ تہ ورس مز اک لٹ پن ادار خاطر حلف غیرت حلف مطرت ابھی ادار خاطر التجا کرا اپنے لیے نہیں اس ادارے کو یاد رکھ لینا یہ ادارس میں گناہ غارت نہ بنوئیم چکر یہ کم کلیل وقت اندر وریا کام کر ادار خطر وریا کام کر ادار تو چھو وچھا ونکن بہار چھو سوت الاولی ہوگا الحمدللہ جائے جائے چھو ونکن سوت الاولی کی علماء مفتیان کرام یت سرزمین سپٹ دور دور تک دور کران تہند صدقہ سجن تہند تعاون سجن تو تہند مدد سجن گشتے وہی اسما اک لٹ امچ یاد دلوہی کران پتم لٹ تہ کور مے تہ التجا تو تھو مے گنہگار اس قدر اللہ تعالیٰ کرنو اس نظرات قبول یستے اخ ادار شو دیوان یستے ہم ادار خاطر شو وقف کرا تو بعد اس مند انشاءاللہ مانگن بو تو ازیاد کیا پرک میں لیکتے مجین تو ہی رب اس پونس پونس حد ہم ادار خاطر کیا جا اچھ ترہت بچ من کن زیر تعلیم یہ ہوت کھین چین رہن سین سوری مرکز چو برداشت کرا اللہ تعالیٰ کے تہند خانہ آباد ان شاء اللہ بعد اس مند مکلاون تو پت کر سیت گفتگو ان شاء اللہ امی ادار کے حوالے بس امید ان شاء اللہ یہ جوان یہ میر بول دوست رفیق یار یم کرن میں نا امید کے ان شاء اللہ یم کرن امیدوار تھن توقع پانچو ہاتھوں سے کہیں سرینس رزقس کہیں فرق بلکہ اس کے ساتھ رزقس برکت ہویا گے ان شاء اللہ اگر تو معاملت کریں ان شاء اللہ بندش مش پتا ہے تش ماجبین ان شاء اللہ دیو سیری ان شاء اللہ مسترات چھپانے ہیر چھپانے انشاءاللہ مستار اللہ تعالیٰ کہے تمن سائر جزائے خیر عطا پروردگار عالمین کہے تمن جزائے خیر عطا بعد اس مسکر مسائر نہیں میں جمل دعا تسوئی بہن اتمنان سان عدب سان تحقراب یت کیت سسکرائمس ایت اس کالت بتا حصی کر روز کلام کران تو ہی روزی متوجہ میں بنا کارس پر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے اس لئے اسنا روز گلزار نائسی حال
Beyond.